بجے پہ یتن پیاران اس پریگنٹ لیڈی ست تو وچو پان اس وقت تمس اس ات پہ ہوتن بہت تو ان کیا سن کرو یت کیا گرا اس ہور سزا تک پی نمبر انو پہ پی ہور گھن ات پہ یہ رٹن ٹوکن پہ ادر کر رٹن یہ پی آم ساڑنا وات اس یور تب پہ ووتس پیار لائن مز ونکس بجے بہن تم چیس لائن مز پہ وچو کیا کرو یہ اس پی یتس ٹائمس پیار یہ پریگنٹ لیڈی آسان یور ساڑ نو بجے بہ آئی یور ساڑ نو وقت بجے آئی سب بہ بجے پیٹھی نوچی خطر کھین اتھ لائن ہٹ پہ زیادہ لوگ کنہ اندس ات ڈاکٹر کم بس بس اس جلدی بند گا لیکن اس فیسلٹی امہ قسم یہ ڈاکٹر لائن ٹکٹ وقت تر نفر دون کیا چلے یہ وچو تم کتہ لوگ ات کچھ خیال تھا ساڑ نو بجے ساڑ نو پہ بہت پیارا وچس پکوانی وچن لائن گھس جلدی ڈیوٹی وال تر ڈاکٹر گھس یا پاسبل اتنی یم گھس کر جلدی جلدی گھس موج بین کور اچھے کم کھو پہلے میں آپ کے مادھیم سے جتنے بھی یہاں ہمارے ڈیڈ ووڈ لیڈرس ہیں آج تک کسی ڈیڈ ووڈ لیڈر نے اس ہاسپٹل پہ کوئی سٹوری نہ کی ہے آپ نے بھی خود دیکھا ہوگا یہ جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے یہ پیشنٹس کے لیے ناسور بن گیا ہے جس طریقے سے آپ کو پتا ہے چار پریگننٹ لیڈی جو یہاں تھی ان کا جو الیکٹرولائٹ سے وہ لاس ہو گیا تھا پھر ان کو اندر شفٹ کرنا پڑا وہ صبح 7 بجے سے یہاں قطاروں میں تھی میں فیل ہوا ہوں اس چیز کو سمجھنے میں خالی ہمارا ڈسٹرکٹ گاندربل کا جو ہاسپٹل ہے یہاں ہی خالی آباس سسٹم جو ہے آن لائن سسٹم جو ہے وہ یہاں کیوں امپلیمنٹ کیا گیا ہے ہمارا سب سے بڑا جو جموں کشمیر کا ہاسپٹل ہے سورا ہاسپٹل ہے وہاں یہ سکیم ابھی لاگو نہیں کی گئی ہے خالی ہمارا جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل یہ بلی کا بکرا ہمارے پیشنٹس کے لیے وبال جان یہ ہاسپٹل بن گیا ہے کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے یہاں پیشنٹ سفر کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں یہاں کوئی سویدھا اپلبدھ نہیں ہے جس طریقے سے آپ کو پتا ہے یہاں نہ ایم آر آئی ہے نہ یہاں سی ٹی اسکین ہے ہر بار میں اس ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کو لے کے میں سٹوری کرتا ہوں کیونکہ یہ سب سے زیادہ گریو ایشو جو ہے کیونکہ یہ حالت ریلیٹڈ ایشو ہے جتنے بھی یہاں ہمارے پولیٹیکل لیڈر ہیں آج تک کسی نے اس پہ بات نہیں کی یہ شرم کی بات ہے آپ دیکھ رہے ہیں ہمیں یہ آباس سسٹم یہ آن لائن سسٹم نہیں چاہیے اگر یہ 2-4 دن میں انہوں نے نہیں اٹھایا ہم یہاں پہ پیسفل پروٹیسٹ کریں گے کیونکہ جس طریقے سے آپ کو پتا ہے عوام پریشان ہے یہاں کے جو پیشنٹس ہیں بزرگ ہے پریگنٹ لیڈیز ہے وہ پریشان ہے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں خالی نہ سوروا سکمز میں ہے نہ ایس ایم ایچ ایس میں ہے نہ کہیں بھی ہے خالی ہمارے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں پیشنٹس کے ساتھ غلط برتاؤ کیا جا رہا ہے